تلاش کر مل جائے تجھ کو دریا تو سمندر تلاش کر سجدوں سے تیرے کیا ہوا صدیاں گزر گئی دنیا تیری بدل دے وہ صدا تلاش کر ایمان تیرا لٹ گیا رہزن کے ہاتھوں سے ایمان تیرا بچا لے وہ رہبر تلاش کر ہر شخص جل رہا ہے عداوت کی آگ میں اس آگ کو بجھا دے وہ پانی تلاش کر ہر شیشہ ٹوٹ جاتا ہے پتھر کی چوٹ سے مقصد تو ایک کرو حوصل دین محمد
يوز دين محمد يوز دين حتى محمد رسول الله خد دين رسول الله صبح قيام تاي نمسر نقول قرآن محفظ أزين محمد واني تحن قرنو قرآن تائم جدا تائم جا دين محمد دين بشك جن جي دين سمجھو آخ انسان روجن تل بوجن تل آخ انسان روجن تل حیوان تل آخ انسان بیون تل یہ کسی انسان با یہ کسی حیوانی تل دورو حق سر بوجن سر کرن یہ کسی حیوان با یہ کسی انسان با انسانی تھاو محمد جل عبد انسانی تھاو کمیو تاج و وجیو سوچیو یہ تبا قرآن عمل کر تبا طور فکر حقیقت کیا ہے امسی دی خدا پرزنا و امسی دی نبی پرزنا یہ ہے مقصد دین محمد کتبیو نا نا فرمان کتبیو نا فرمان بردار کتبیو نا فرمان بردار زانن دین محمد روح ہے فرمان بردار یہ پنس پانس این الامل ذکر سوک سور اکی سبیوس نور یہ بھی نماز روزن زکات حرام حلال اس پر قائم رو نماز پڑھنا روز کرو زکات دین حرام حلال اس پر کر دین محمد زائن سوئی دین محمد زائن سوئی یہ پن ابھی تو کوس آلو کرا قرآن حدیث اوسس کرم تمہیں پت اوس کنی آیت پر عمل کرام امس کو نا فرمان روم چس اندر سارے مسل کرام چیدوئی چرچ ممبرن پر مسجد اندر نا فرمان نا فرمان سنس کرے نا فرمان ایشو لیڈیز اینڈ جنٹلمین ایشو زائنر تو غلطس میں گئے چکا نافرمانی گئے چکا ایشو نافرمان اور یہ کب فرمان بردار میں کب جن نافرمان میں کب جن فرمان بردار مرد میں کب جن نافرمان میں کب جن یہ ایت آئی شیخ حضر کو محمد رسول اللہ یہ ہے جو قرآن ہے سور قرآن قرآن سے یہ تھی نافرمان اور نافرمان بردار فرمان بردار گئے یہ یمو پنو من بیدار یمو پنی مو دل سکر خدا دل کو روش سو کنٹی دار مکوش کام سلمان ہے کہ پانسی دار مسجد جائے سے دار مو مسلم یارم کیو جا اوتا ریس سو بھی یم تو خدا سے جوائی سمیت پٹا آئی یمو پور دون یو یس فرمان بردار آس اداد داری محمد تم اس نش آسن خدمت تم اس نش آسن فساد تم اس نش آسن لڑائی تم اس نش آسن جنگ یس فرمان بردار تو تم اس نے اجازت مجھ مار فرمان بردار تو اجازت مو مار فرمان بردار تو زمین پہ دیوار روشنی ہے دون صلاح کرن دون محبت دن ہو دون لول دن ہو فرمان بردار تو زمین پہ ملکوت کر فرشت کر آسمان زمین کر یہ بس رو جائش خدا خدا نا فرمان سو خدا کہے آسمان زمین کہے فرشت کہے سورہ کہے یہ دے ولی کی دربار آئے یہ دے اولیاء اکرام زمین پڑا آئے این دربار اس فرمان بدا این دربار اس یوسف کام خدا اس کو وٹاو یوسف کام خدا اس کو گنداو یوسف محمد سو امتی آو گناہ ہے یعنی کہ این دربار اس کو گناہ ظلم ہے مو کرنو تو یمو کرنو سید پنیس رب اس کو زین ہے اس نے ہمارا دے یمو کرنے ذکر خدا کے ذکر رسول اس تبلیغ چھو فرمان بردار بھی تبلیغ چھو نا فرمانی کرے مجھے سے تبلیغ گوار نا فرمان گوار چھو کرو یہ تبلیغ گوار ہے سنگر پان فرمان بردار نا فرمانی دور تو کرمز کر آسن نا فرمانی کھڑا ہے ماتا سودت تو خطوا وہ نا فرمانی کے کھڑا سورہ بکر زہب کمشن محسول کرے سورہ بچھنا اکرہ میں بچھوں کرے ماتا بچے بان کرنے تو خطوا وہ نا فرمانی کر کھڑا سورہ نور اکرم کوئن کھڑی پرد پرد وال لے وہ نا فرمانی کے کھڑا حرام اس حلال اس کو بیقسان وہ نا فرمانی کے کھڑا فتن فساد اس کو تقصان وہ نا فرمانی کے کھڑا دون کرو گھنزوئے کو نا فرمانی کے کھڑا سائنگ نمس دہائی
بشرمی ہر طرف وہ طوفان وہ نافرمانی کے کارن باہر نکل اگر یمن اندر دین محمد آسے آپ سوئی آسے پاک مناسہ بنی آپ مرد آسے پاک مناسہ بنی یہ ماسان فرمان بردار ہے توجہ قرآن شریف از سورہ حجرات جدرو فرمان سورہ حجرات فرمان آیت نمبر 14 یا رسول اللہ عارف چھو دربار چیمان ان چھ دپان اش ایمان یا رسول اللہ پئی خدا سے خدا سے رسول خدا بنا یم چھ ایمان وے یمن ایمان یا ایمان یہ دن مشکل ایمان ہو کے کیا جو عادت فرمان بردگی کر فرمان بردگی کر خدا سے خدا رسول سے دی یم توبہ کر کو يمني باتشكا يم دارباتي مومن اولا سوطا دريشني يمن دارباتي نقرون سوبي رشمن كرهن ماتو يدين سمجن فرمان بدا نقرون قران الشريف المسلم مسلك فرا سوري مايدا يمكسون يم بني دين نجي ودين محمد يم بني دين نجي انا كريم دارسنا كما اقرا انا قضاء قوات اسكو داعش كما یہ بوشو شیطان سے دنیا صرف زنین زنین نافرمان ہے اصل بکس بیتن فساد ہے رات اس دو سائج گرا کرا گور مندب سے دیرا سے خاندر کری سن کے سمول بس لکش بیٹی چھ مول بس یم بنام اس کی تارا سے آپ کو ناو یہ ہوئی چھ دین پنی جائی یم پنی تان ہو یم پنی گہری باری اس کھلا کر ایم پانی بناوٹ نکو یس نہ مس پریشان رہے یس نیانی کی تم پالو پوچ رہا ہے شیطان تے مچ یہ ڈٹ پانی دی ایم تو نیما ایم لے روز ایم تو زگا ایم تو سلی باس اس او اس لباس سے تے دشا دے پھائی دے ایم تو سلی باس اس او اس سے تے دشا دے کنی ہے کبلا ایم تو سلی باس اس او اس سے تے دشا دے چاشا ایم تو سلی باس اس او اس سے تے دشا دے جنم وہ لباس اس اندر اس طریق رسول لباس اس نبی تن حرف یعنی لباس تو شیطان بھرا اس شیط لباس حتو وہ مو اکرم کے حتو پرد کرو پنیل پولین میں پرد کرو شرمگان کرو صرف اجاز پنیل آخلے آرسا پرد تمہر سورہ آداب آئے نمت اللہ علیہ وسلم پنیل آزواج مسلمان سنین مجھے پرد کرو آخر کا بکر بان یہ پردے حتو کوس پھر کٹا کمیس سے زنانا پر کمیس آپ کے پور یہ شو فرض این یمیس کوڑی مز نماز آجے روز آجے زگات آجے حرام آجے فرق آجے مرد آجے یہ ہے اس کلمان فردا کمیس مزوز دین یمیس مرد اس مسئول حرام حرص دور آجے یس مرد حصد بخصد دور آجے فتن فساد دور آجے پاس صلات ایسے آفاتن ایمن پر ذکر خدا اس پر دل ایسے دل ایسے رہبر ذہن کو مرد یہ دل ایسے رہبر ہے ذہن کو مرد ذکر خدا اس کو روشن تم کے فرمان بردار تم نے کیوں نہ دین محمد دین محمد تم نے دین نے مش کو سو پر دین سو دین نے مش کو سو پر دین دہی کو شراب کو زار کو نشکو یہ نماز پاس کا ہم روز کا ہم زکات رو ہم سنجانی کے قرآن قانون ترک کے یہ اس قرآن دھائی وہ اب جناب محمد رسول اللہ سو قرآن قرآن سے دین اگر قرآن دین یہ وہ قرآن تو سورہ بکر کا سورت ہو ہم اس دین رو یہ کس فرمان بردار ہم سورہ ہوتا کہ صدمہ نماز رو امس کس دیر رو دی کس نام فرمان کس فرمان بردار این بس ساری مصرح ایمان سورے پکل آکر ترشے پاس ترشے پاس روز سے پاس ایم روز تاہی امس کس کس دیر رو دی کس فرمان بردار شکور کا
سورة توبة آخر پرمان جگات کرادا سورة بقر آخر پرسے محائق سورة ابراہیم کلمچن پرن پرمشر سورة بقر زہر کو سہود تراؤ وہیم سہود تراؤ وہیم نماز تراؤ وہیم زکات کے ایم سشکو دینے رو یکس نا فرمان یکس فرمان بتا شر نا فرمان جو ہے دول پرنی دینے آت سجو سہری فکر سہری مخلق سجو ویش ملان اتنی پر دینے مام کاسنی امیس فرقس أمس قوائم أمس مقدس دين محمد کا طارم سورن یار قرد نئے روز دے دين محمد کا صحابہ کبار قرد نئے روز دے دين محمد کا خربن کے شہید اولاد رسول اہل بیت کے سردار اولیان کے تاجدار مومن کے سردار تمن کو عیالی ان جانی عالیالی سبا کرو دين محمد بن بار تريش كنتو خون صاحبين دين محمد بن اولياء صوت نيشن دربت کر پیر گرن مسلم دين اخروشا دين محمد بن يا حرمان بدر ملم يا صوت كر باش کے مان کوڑ دے نگے راہ تو چھ حرام تھی کہ یڑی ہوا مکھو زبر اس تھڑ کر اتھوں دین مجسس سری آم اپوس بار بول يُس أبوز جو سنو رأي متفقين آيات پر دام إذا دروب فرما وار وار تائم دو أبوز منن والي نخل يُس دو عظمت رو آئي سور أبوز اقتصيران حرام تھان خد جو أبوز منا غلط کرن خد جو أبوز منا وہ بوز مٹاو بوزوس قرآن حدیث يم کیا زانن يم سعود کو ان کو نو خدای سے بوز نہیں کیا غیر مقرن فدائن ونو حرام تاوين حرام جو ان کو لوگ خدای سے بول تو ایسا مکر سے کیا کرے فدائن ان بچ مکر بان ان بچ مان کو ان کو لوگ خدای سے بول تو مکر سے کیا کرے فدائن نبیو شراب تاو سار تاو ناشر تاو ام لوگ دی کرو شیطان مرشا ام تون ام کو لوگ خدای سے بول تو ایسا کیا کرے ام اس ونو خدای نیم قرآن اکرانان پاو ام ترائی کرو ام کو لوگ رابو سے بول تو دمیتے مکر سے کیا کرے سلطنت کے تمون دل کا شاہ شما انہوں سبان کے شاہ شما کوئی کہ سو پاک مناز آسن قرآن کون ان پوئیو ہمو کو خدا آئی سکتا اپوس تو دنی کے لوگوں سے کیا کر سورہ ممتنا آیت نمبر باہ اے ایمان والو یا سو ان کے انہیں دربار پر سائنی نہیں کرنے کی اچھیر پر بیت شرک دل شرک جو سوت راو ان سوت کھو یو کوشش ان بچے بان کو یو کوشش ان کوڑ نگے کر یو کوشش ان شراب کو یو کوشش ان زار کو یو کوشش ان ناش کو یو کوشش ان کوڑ پاد کو یو کوشش ان بہائی کو یو کوشش ان حسد پاکل کو یو کوشش کوئی کو مران کون تک کرا نہیں کو پتہ جوانا یہ شیطان اس مانا یہ شیطان خدا اس پر ہے شیطان سے کہتا یو کوشش شرک کو خدا اس میں کہاں سے سکھا شرک نے جیت کے میں پار کے قرآن کے قانون پر عمل کر ایمن ائی سے پر عمل کر ایم سن دل پاک ہے ایم سے دل ذکر خدا ہے سورہ متفقین ایت نمبر 315 شرا سکھ میں قرآن کی ایت بنا پیچھے میں چھٹانے میں دلیل اسی کے ان دل کے مسخائی 15 میں ایت مجھ بنا ان کا سے میں ندار کے مہرو وہ جب دل اس میں ذکر ائے کہ ندار کے مہرو چھل گئے یا دل اس کے کھائی پٹی ہم اس دین خدا کی دار ایک شریف ہوئی ہے یا حدیث بخاری فرماؤ اس میں مطلب ہے نہ تو مار چکرا صاحب قران کیا دل یعنی یہ پاک پٹی میں سو رہے وہ اگر نہ دل پاک بنی یہ جو مکو شریف ہوئی ہے شریف کو نو شیطان شیطان نو سو خدا کی سورہ احراب ایت نمبر 10 تم سو حکم سید کر حسد راو تم کو حسد وہ اس خلیف وہ سے پھر اسے تبلیغ جوان دبنس بچوں نار پیٹ سے خواب پیٹ
شاكو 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 شاك